کا سمجھ چھوڑ دیں. ٹھیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولایا صلی وسلم دائمن ابدن علی حبیبک خیر الخلق کلہم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے. ارے او نا سمجھ قربان ہو جا ان کی چوکھٹ پر, یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے. یہ دربار رسالت ہے, یہاں اپنوں کا کیا کہنا, یہاں تو ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. اور محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں, مرجھایا نہیں کرتے. آل رسول کے نوکر ذرا بولے چند جملے. درود پاک, قصیدہ بردہ شریف, حضرت امام شرف الدین بصیری علیہ رحمہ کا خوبصورت یہ کلام جو سرکار کی بارگاہ میں مقبول ہوا, اس کے چند جملے پیش کروں گا, آپ نے میرا ساتھ دینا ہے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین وثقلین. محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی بھو, مثل فارس نجد کے کلے گراتے جائیں گے. خاک ہو جائیں ادو جل کر مگر ہم تو رضا, دم میں جب تک دم ہے ذکر کا سناتے جائیں گے. نہیں قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. الحبیب الذی ترجا شفاعته. الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل اول من الاحوال مقتحم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اور منافقین کہتے ہیں سنیوں کا بڑا عجیب عقیدہ ہے, اپنے نبی کو نور مانتے ہیں جبکہ وہ تو بشر تھے. سیدی اعلیٰ حضرت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمٰن سنیوں کے امام, آپ فرماتے ہیں بے وقوفو تم نے آج تک ہمارا عقیدہ نہیں سمجھا, تم سمجھتے ہو کہ بس نبی کو نور مانا ہے,
سنو ہم کس کس چیز کو نور مانتے ہیں. ارے ناریوں کا دور تھا, دل جل رہا تھا نور کا, تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلیجا نور کا. تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا, سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیب. پچھلے سے پچھلے سال میں حاضر ہوا تھا, پانچ شعر میں نے عقیدے کے سنائے تھے آپ کو. کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد, شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد. آج بھی آپ کو پانچ شعر سنا لیں. ابھی آپ کا اور میرا عقیدہ اگر ایک ہوتا جائے تو آپ ضرور بولیے گا, مجھے پتہ لگ جائے کہ میرا جو عقیدہ ہے وہ آپ کا عقیدہ ہے اور جو آپ کا ہے وہ میرا ہے. پشتوں سے میں نصیر ہوں, پشتوں سے میں نصیر ہوں, منگتا حسین کا. پشتوں سے میں نصیر ہوں, منگتا حسین کا. پشتوں سے میں نصیر ہوں, پشتوں سے میں نصیر ہوں, منگتا حسین کا. ورثے میں میں نے پایا ہے صدقہ حسین کا. جس جس نے پایا ہے وہ بولے گا. ورثے میں میں نے پایا ہے, ورثے میں میں نے لبیک لبیک. سبحان اللہ. ورثے میں میں نے ورثے میں میں نے پایا ہے صدقہ حسین کا. ورثے میں میں نے پایا ہے. نبیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو, نبیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو کہ اذان ہو بلال کی, سجدہ حسین کا. اذان ہو بلال اور نبیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو, نبیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو کہ اذان ہو بلال کی, سجدہ حسین. یہ حسین کا جملہ آپ بول سکتے ہیں. اذان ہو بلال کی, سجدہ حسین کا. ورثے میں میں نے پایا ہے اور کافی ہے میرے واسطے نخل غم حسین, کافی ہے میرے واسطے نخل غم حسین. کیونکہ چلتا ہے ہر جہان میں سیکا حسین کا, چلتا ہے ہر جہان میں سیکا. اچھا
جملے پر کون کون بولے گا؟ اس کا ثبوت دے دیا. اب آپ نے جاگ کر سننا ہے جملہ. اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے, اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے کہ شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا, شیروں کا شیر ہوتا, بولو شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا. ورثے میں میں نے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ. شعر سنیے گا, جملہ سنیے گا. اس بات کا اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے, اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے کہ شیروں کا شیر, آپ بھی اگر مل کر بول دیں تو حاضری سب کی ہو جائے, شیروں کا شیر ہوتا ہے ہوتا ہے بچہ حسین کا, ورثے میں میں نے پایا ہے. چند جملے اور سماعت کیجئے, اور یہ بھی عقیدے کے ہیں اور آپ نے اس میں میرا ساتھ دینا ہے. سخا ان کی وراثت ہے, توجہ کیجئے گا, سخا ان کی وراثت ہے, عطا ان کی وراثت ہے, سخا ان کی وراثت ہے, عطا ان کی وراثت ہے, علی کے ہیں یہ گھر والے, علی کے ہیں یہ گھر والے, وفا ان کی وراثت ہے, علی کے ہیں. یہ جملہ بول کر آپ نے میرے ساتھ دینا ہے, علی کے ہیں یہ گھر والے, وراثت. اور لفظ وفا آ گیا, ایک قطع دینا چاہتا ہوں میں آپ کو, توجہ سے سنیے گا. جو دریا میں رہے پیاسا اسے عباس کہتے ہیں, توجہ جی, جو دریا میں رہے پیاسا اسے عباس کہتے ہیں, جو دریا میں رہے پیاسا اسے عباس کہتے ہیں, وفا جس کا پڑھے کلمہ, وفا جس کا پڑھے, علمدار کا غلام ہاتھ اٹھا کے بولے گا, وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے کہتے ہیں. اب جملہ سنیے گا, اگلے جملے پر کون بولے گا؟ جسے سجدہ کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں, جسے زہرا کہے بیٹا, جسے زہرا کہے
ریاست ہے یہ پتھر مارنے والوں، شعر سنیے گا، یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، کرم ان کی وراثت ہے، کرم ان کی وراثت ہے، دعا ان کی وراثت ہے، اور نہ دوئے کوفیو تانا کہ بارش مانگ لو رب سے، نہ دوئے کوفیو تانا کہ بارش مانگ لو رب سے، یہ مانگے تو ابھی برسے، گھٹا ان کی وراثت ہے، یہ مانگے تو ابھی برسے، گھٹا ان کی وراثت ہے، شعر سنیے گا، یہ شب ہے خادمہ ان کی، عاشق نے کیا جملہ کہا ہے، یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، ارے یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ جب چاہیں اثر کر لیں، ارے یہ جب چاہیں اثر کر لیں، ضیاء ان کی وراثت ہے، یہ جب چاہے، اور شعر سنیے گا، وہ ہستی ہو خدیجہ کی، توجہ کیجیے گا، وہ ہستی ہو خدیجہ کی، وہ زہرا ہو کہ زینب ہو، وہ ہستی ہو خدیجہ کی، وہ زہرا ہو کہ زینب ہو، گواہ ہیں قدسیے لوگو، حیا ان کی وراثت ہے، کیونکہ علی کے ہیں یہ گھر والے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے، چند جملے، اچھا آپ ایک بار سبحان اللہ کہہ دیں، چند جملے ہیں بڑے میٹھے سے، ملتان سے آگے آپ بہاڑی چلے جائیں، آگے حاصل پور چشتیاں شریف، یہ جو پٹی ہے عجیب سی پٹی ہے، یہاں سے باول پور سے نے سرائیکی آ رہی ہے اور ساہیوال سے پنجابی جا رہی ہے، یہاں کے بندے جب بولتے ہیں تو سمجھ نہیں آتا بھائی سرائیکی بولی ہے کہ پنجابی بولی ہے، ایک جملہ بول رہا ہوں آپ کے پاس، آپ کو لطف دے تو ضرور میرا ساتھ دیجیے گا، مدینے والیا وسے روزہ تیرا، میں نے کہا چلو جشن کا ماحول ہے، اب ذرا جشن جشن کی طرح آپ نے سنا ہے، مدینے والیا وسے روزہ تیرا، مدینے والیا بس روزہ تیرا، نہیں تیرے جیا کوئی جہان تیرے، خدا دے جانیاں محمد مصطفیٰ ہے، خدا دے جانیاں محمد مصطفیٰ، نہیں تیرے جیا کوئی جہان تیرے، مدینے والیا نعرہ رسالت نعرہ حیدری، مدینے والیا بس روزہ تیرا ہے، مدینے والیا بس روزہ تیرا، نہیں تیرے جیا کوئی جہاں
سنانے کے لیے اور الحمدللہ سارے حسینی بیٹھے ہیں، لیکن آپ کی داد مجھے بتائے گی آپ کس طرح حسینی بن کے بیٹھے ہیں۔ سارے زمانے دے کاری او دو ہو گئے حیرانے، سارے زمانے دے کاری او دو ہو گئے حیرانے، کدو نو کے نزات پڑے نظارے، پل نہیں ہو سکتے کدی وی اوتھے دن جو گزارے، پاویں اوتھے کوئی بادشاہ کہے ہر کوئی پیا، نہیں تیرے جیا کوئی جہان تے مدینے والے۔ سبحان اللہ، ابھی کوئی بولے کہ آج عاشقوں نے جشن مولا اسیر علی اصغر منایا ہے، نبی کی بھی باتیں کی، پنٹن پاک کی بھی باتیں کی، دوسری پارٹی بولے خدا کی باتیں کون کرے گا، خدا کا ذکر کون کرے گا، خدا کے نعرے کون لگائے گا؟ عاشق بولے گا بے وقوف تجھے ہمارا عقیدہ نہیں پتا، ہم نے تو ساری محفل میں ہی خدا کی باتیں کی ہیں۔ کہتا کب کی ہیں؟ صرف نبی کے نام کے نعرے لگے، علی کے نام کے نعرے لگے، اور کب لگے خدا کے نام کے نعرے؟ عاشق بولا تجھے ہمارا عقیدہ نہیں پتا، نبی کا ذکر ہی، اب وہی بولے جس کے دل کی بات ہے، نبی کا ذکر ہی خدا کا ذکر ہے، نبی کا ذکر ہی خدا کا ذکر ہے، نبی کی بات ہی خدا کی بات ہے۔ کہتا دلیل ہے تمہارے پاس؟ کہتا دلیل ہے تمہارے پاس؟ دلیل، دیوانہ بولا ید اللہ کہہ دیا، خدا نے قرآن میں ید اللہ کہہ دیا، ید اللہ کہہ دیا تو ثابت ہو گیا، نبی کا ہاتھ ہی خدا کا ہاتھ ہے، جب عقیدہ مل گیا تو کہہ دیا سبحان اللہ۔ بھائی ہم پہ ایسی عطا ہے نبی کی بھول جائے تو کیسے، ہم کو خطرے ڈرائیں گے کیسے، پاس آئیں گے کیسے، یہ آنکھیں نم نہیں کوئی بھی غم
دین والے. اچھا میں جملہ یہ صرف ایک ہی بولوں گا اور اس پر کس کے ہاتھ اٹھتے ہیں مجھے نہیں پتا, لہر یہی ہے, بہر یہی ہے. علی آسنا, کیا بات ہے, کیا بات ہے. علی آسنا کل جہان دا, علی آسنا. اب ذرا جشن منانا ہے اور سب نے اپنی حاضری آج اہل بیت کی بارگاہ میں پیش کرنی ہے, تو ذرا جشن, ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے ذرا جھوم کے بولنا ہے. علی آسنا کل جہان دا, علی آسنا کل جہان دا, علی دیا آسنا اے ماں حسین دی, تے ہم آسیا خدیجہ آمنا ہے, تے ہم آسیا خدیجہ آمنا سبھی دی پیشوا اے ماں حسین دی. نعرہ ہے تو میں نے آپ کو تھوڑا سا چھیڑا ہے لیکن چھوڑا نہیں ہے ابھی تک آپ کو میں نے, اور ابھی تو میں نے آپ کو منقبت سنانی ہے. تو میں آپ نے جس محبت سے عقیدوں کے جملے, جی آپ کی مہربانی, عقیدوں کے جو جملے آپ نے سنے میں آپ کا مشکور ہوں. تین شعر آپ اور سن لیں اور اس پر بھی ذرا آپ کا, اگر چونکہ آج کل میڈیا پر بہت زیادہ شدت کے ساتھ ہمارے نبی کی شان میں گستاخیاں کی جا رہی ہیں, تو میں چاہتا ہوں عاشق چپ رہیں یہ نہیں ہو سکتا. تو ہم پورے پاکستان میں گھومتے ہیں, ہر شہر میں جاتے ہیں, تو یہ عقیدے کے تین جملے آپ میرا ساتھ دیجئے گا, اس پر آپ کی مہربانی, یہ ضرورت ہے آج کی, بولنا بھی ضروری ہے, پھر آپ کو میں منقبہ سناتا ہوں. کوئی نبی نہیں ہے, یہ جملہ میں نے پچھلے بار سنایا تھا آپ کو, یہ سنیں. اور اس کے ساتھ ہی میں نے ایک جملہ آپ کو سنانا ہے بڑا میٹھا سا عقیدے کا, اس پر آپ ذرا ایک بار بول دیں ماحول بن جائے. کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد, کوئی نبی نہیں, نہیں نہیں جی, کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد, کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد, شیر خدا نہیں ہے, بولو شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد. نعرہ حیدری, شیر خدا نہیں, جی شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد, کوئی نبی نہیں ہے. اور قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا, اس پر ہاتھ اٹھانے پڑیں گے میرے بھائی. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا آد اسلام. میرے پیر نے سکھایا یہ جملہ ایسے نہیں پڑھنا بلکہ ایسے پڑھنا ہے, اسلام زندہ ہوتا